अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल उर्दू लर्निंग जोन में दिल की गहराइयों से इस्तकबाल है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम BPSC TRE 4 यानी हाई स्कूल और +2 के इसातिज़ा के अहलियत रखने वालों के लिए नवा सीरीज़ हाजिर खिदमत है। जो साथी पहली दफ़ा चैनल को विज़िट कर रहे हैं उनसे गुजारिश है कि हौसला अफजाई के लिए लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए सीधे चलते हैं स्क्रीन पर और आज के सवालात और जवाबात को जानने की कोशिश करते हैं। आज के सेशन का सबसे पहला सवाल है सवाल नंबर 1। अखबार सियासत में हर इतवार को किस मज़ाह निगार का कॉलम शाये होता है? यह हमारा सवाल है। हमारे पास 4 ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है पतरस बुखारी, दूसरा है अहमद बुखारी, तीसरा है मुजतबा हुसैन और चौथा है यूसुफ नाजिम। तो बताइए इन चारों ऑप्शंस में से सही जवाब क्या होगा? मैं आपको बता दूं कि इस सवाल का सही और दुरुस्त जवाब हो जाता है तीसरा यानी मुजतबा हुसैन। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर 2 कि 20वीं सदी में उर्दू नावल किताब किसने लिखी? यहाँ टाइपिंग एरर है, कफन नहीं है बल्कि उर्दू नावल किताब किसने लिखी, ये दूसरा सवाल है। हमारे पास ऑप्शंस हैं यूसुफ सरमस्त, यूसुफ ज़ई, मुफ्ती तबस्सुम और बेग एहसास। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा पहला यानी यूसुफ सरमस्त। दोस्तों, ये सारे सवालात आपके एग्ज़ाम में अहम रोल प्ले करने वाले हैं, लिहाजा हर सवालात और उसके जवाबात को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगला सवाल है सवाल नंबर 3। बहुत ही अहम सवाल है ये कि गुलजार इरम किसकी मसनवी है? आप एक भी सवाल को मिस न करें, बहुत ही अहम और इम्पोर्टेंट सवाल है ये सारे के सारे। ऑप्शंस हैं मीर अनीस, दयाशंकर नसीम, मीर हसन और गालिब। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा तीसरा यानी मीर हसन। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़ुबान का मरकज़ी दफ्तर किस शहर में है? ठीक है, ऑप्शंस हैं हैदराबाद, दिल्ली, लखनऊ और कलकत्ता। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा दूसरा यानी दिल्ली। अगला सवाल है कि हिंदुस्तान की इल्हामी किताबें 2 हैं, एक वेद मुक़द्दस, दूसरी दीवान गालिब। ये किसने कहा? सवाल को अच्छे से रीड कीजिए कि हिंदुस्तान की इल्हामी किताबें 2 हैं, एक वेद मुक़द्दस, दूसरी दीवान गालिब। ये किसने कहा यानी ये कौल किसका है, ये हमें बताना है। ठीक है, ऑप्शंस हैं अब्दुर्रहमान बिजनौरी, हसन अस्करी, मेहदी इफ़ादी और नियाज़ फतेहपुरी। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा पहला यानी अब्दुर्रहमान बिजनौरी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर 6 कि एशिया जाग उठा किसकी तसनीफ़ है? बहुत ही अहम सवाल है। ऑप्शंस हैं अली सरदार जाफ़री, अबू अल जाफ़री, एहसान जाफ़री और जिगर मुरादाबादी। तो दोस्तों बताइए इस सवाल का सही और दुरुस्त जवाब क्या होना चाहिए? इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा पहला यानी अली सरदार जाफ़री। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि एक चंबेली के मंडवे तले किस तरक्की पसंद शायर की नज़म है? हमारा सवाल है, बहुत ही अहम सवाल है ये। वैसे तो इस सेशन में जितने भी सवालात हैं बहुत ही अहम हैं। ऑप्शंस हैं मखदूम मुहिउद्दीन, कैफ़ी आज़मी, सिराज और मजाज लखनवी। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा पहला यानी मखदूम मुहिउद्दीन। अगला सवाल है सवाल नंबर 8 कि गालिब की किस किताब पर बहुत ज़्यादा एतराज़ात किए गए? वो कौन सी किताब है जिसके ऊपर एतराज़ात किए गए? ऑप्शंस हैं दीवान गालिब, महर नीमरोज़, क़ाते बुरहान और उर्दू मुअल्ला। ये सारी किताबें जो है गालिब की हैं। हमें ये बताना है कि वो कौन सी किताब है जिस पर जो है एतराज़ात किए गए। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा
تیسرا یعنی قاطع برہان، یہ لغت کی کتاب ہے، ٹھیک ہے، فارسی کی لغت کی کتاب ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے سوال نمبر 9 کہ اندر سبھا کا تعلق ادب کی کس صنف سے ہے؟ ٹھیک ہے، آپشنس ہیں ناول، افسانہ، ڈرامہ اور انشائیہ۔ تو بتائیے اس سوال کا رائٹ آنسر کا کیا ہو جائے گا؟ اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا تیسرا یعنی ڈرامہ۔ اندر سبھا جو ہے ڈرامہ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے کہ حنظل افسانوں کا مجموعہ کس ادیب کا ہے؟ ٹھیک ہے، آپشنس ہیں اکبر علی بیگ، بیگ احساس، پیغام آفاقی اور علی ظہیر۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا دوسرا یعنی بیگ احساس۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے سوال نمبر 11 کہ حیات لے کے چلو کائنات لے کے چلو، حیات لے کے چلو کائنات لے کے چلو، چلو تو سارے زمانے کو ساتھ لے کے چلو، یہ کس کا شعر ہے؟ ٹھیک ہے، آپشنس ہیں، یہاں دہلی دیا ہوا ہے، یہاں ولی ہونا تھا، ٹائپنگ ایرر ہے، ولی، میر، غالب اور مخدوم محی الدین۔ تو بتائیے یہ شعر کس کا ہے؟ اس کا رائٹ آنسر کیا ہوگا؟ اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا چوتھا یعنی مخدوم محی الدین۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال کیا ہے کہ دیا شنکر نسیم کا تعلق کس دبستان شاعری سے تھا؟ یہ ہمارا سوال ہے، بہت ہی اہم سوال ہے یہ۔ آپشنس ہیں دہلی، لکھنؤ، حیدرآباد اور رامپور۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا دوسرا یعنی لکھنؤ۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 13 کہ عزیز احمد نے ناول ایسی بلندی ایسی پستی، یہ ناول کا نام ہے، کتاب کا نام ہے، میں کس شہر کی تہذیب پیش کی ہے؟ بہت ہی اہم اور امپورٹنٹ سوال ہے۔ یہ سارے سوالات آپ کے ایگزام میں اہم رول پلے کرنے والے ہیں، لہٰذا ہر سوال اور اس کے جوابات کو آپ کو اچھے سے ذہن نشی کرنا ہے۔ آپشنس ہیں دہلی، لکھنؤ، حیدرآباد اور کلکتہ۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا تیسرا یعنی حیدرآباد۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال کیا ہے کہ کلیات محمد قلی قطب شاہ، ٹھیک ہے، کو سب سے پہلے کس نے مرتب کیا؟ یہاں ہے سب سے پہلے کس نے مرتب کیا؟ آپشنز ہیں سیدہ جعفر، ڈاکٹر زور، نصیر الدین ہاشمی، گوپی چند نارنگ، ہے نا؟ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا ڈاکٹر زور یعنی محی الدین قادری زور، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے کہ کلیات محمد قلی قطب شاہ، سیم سوال ہے، وہ سب سے پہلے کس نے مرتب کیا؟ یہ سوال آپ کو بتا دیا گیا ہے۔ اگلا سوال کیا ہے کہ کلیات محمد قلی قطب شاہ کو دوسری مرتبہ کس نے مرتب کیا؟ یہ ہمارا سوال ہے۔ پہلے سوال میں تھا کہ پہلی مرتبہ، یہاں ہے دوسری مرتبہ، ہے نا؟ تو آپشنس ہیں ڈاکٹر زور، نصیر الدین ہاشمی، سیدہ جعفر اور احتشام حسین۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جاتا ہے تیسرا یعنی سیدہ جعفر۔ آگے بڑھتے ہیں، سوال نمبر 17 میر امن نے باغ و بہار کس کی فرمائش پر لکھی؟ یہ ہمارا سوال ہے۔ آپشنس ہیں جان گلگرسٹ، سر سید احمد خان، اکبر الہ آبادی اور واجد علی شاہ۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جاتا ہے پہلا یعنی جان گلگرسٹ کی فرمائش پر میر امن نے باغ و بہار کو لکھا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے کہ کرشن چندر کی تصنیف پودے، ٹھیک ہے، کا تعلق کس نثری صنف سے ہے؟ سوال کو اچھے سے ریڈ کیجئے اور جواب دینے کی کوشش کیجئے۔ آپشنز ہیں ڈرامہ، افسانہ، ناول اور رپورتاژ۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جاتا ہے چوتھا، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے کہ رپورتاژ پودے میں کہاں کے ادبی اجلاس کی رپورٹ شائع کی گئی ہے؟ ٹھیک ہے، آپشنس ہیں حیدرآباد، بمبئی، دہلی اور کلکتہ۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا حیدرآباد۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے کہ اقبال کے وہ کون سے استاد تھے جن کو اقبال کی وجہ سے
شمس العلماء کا خطاب ملا؟ بہت ہی اہم اور امپورٹنٹ سوال ہے یہ، ٹھیک ہے۔ آپشنس ہیں پروفیسر آرنلڈ، سید میر حسن، محمد حسین آزاد اور نواب مرزا خان داغ۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا دوسرا، یعنی سید میر حسن۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے کہ کیا وہ نمرود کی خدائی تھی بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا؟ اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ اس سے پہلے بی پی ایس سی میں یہ سوال آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ آپشنس ہیں تشبیہ، استعارہ، تلمیح اور تضاد۔ تو اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا تیسرا، یعنی تلمیح۔ آگے بڑھتے ہیں، سوال نمبر 22۔ ناول گریز میں عزیز احمد نے کہاں کی تہذیب پیش کی؟ ٹھیک ہے۔ آپشنس ہیں یورپ، امریکہ، افریقہ اور ہندوستان۔ تو بتائیے اس سوال کا رائٹ آنسر کیا ہوگا؟ اس سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا پہلا، یعنی یورپ کی جو ہے تہذیب پیش کی گئی ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی چند اہم سوالات پر مشتمل ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ پسند آئے تو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔